والمني نجس يجب غسل رطبه فإذا جف على الثوب أجزأه فيه الفرق والنجاسة إذا أصابت المرآة أو السيف اكتفى بمسحهما وإن أصابت الأرض نجاسة فجفت بالشمس وذهب أثرها جازت الصلاة على مكانها ولا يجوز التيمم منها. اچھا بھائی, نجاستوں سے بھائی پاکی کے احکام طریقے ذکر ہو رہے ہیں بھائی. سب سے پہلے آپ نے پڑھا کہ نماز پڑھنے والے کا بدن جو ہے اس کو بھی پاک کرنا ضروری, اس کے کپڑوں کا بھی پاک ہونا ضروری, اور اس جگہ کا پاک ہونا بھی ضروری جہاں پر وہ نماز پڑھ رہا ہے, تو یہ پاک ہونے چاہیے. نجاست کوئی لگی ہے تو اس کو پاک کیا جائے. اور کس چیز کے ذریعے پاک کرنا جائز ہے, بتلایا تھا پانی کے ساتھ, اور ہر ایسی پاک بہنے والی چیز جس کے ذریعے اس نجاست کو دور کرنا ممکن ہو. لہذا معلوم ہوا گھی یا تیل کے ذریعے اب وہ بہنے والا بھی ہے پاک بھی ہے, لیکن اس کے ذریعے نجاست کی صفائی نہیں ہو سکتی, تو وہ درست نہیں اس کے ذریعے. اور یہ مسئلہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ موزے پر اگر نجاست لگ جائے بھائی اور اس کا کوئی جسم بھی ہو پھر وہ سوکھ جائے, تو اس کو زمین پر رگڑ دینا کہ وہ نجاست ختم ہو جائے اس کے اوپر سے, یہ کافی ہے. زمین پر رگڑ دیا, نجاست اتر گئی, ختم ہو گئی, تو یہ کافی ہے, اب اس میں نماز جائز ہے بھائی. آگے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی, والمنی یونجس یجب غسل رطبہ, اور منی نجس ہے, واجب ہے اس کے تر کا دھونا. رتب تر کو کہتے ہیں بھائی, گیلی ہو جو منی نجس ہے اور یہ گیلی ہو تو اس کا دھونا واجب ہے. فإذا جف على الثوب, پس جب یہ خشک ہو جائے کپڑے پر, اجزأه فيه الفرق, تو اس کے اندر رگڑ دینا بھی کافی ہے. اس کے اندر ہاں اس شخص کے لیے اس کو رگڑ دینا بھی کافی, رگڑ دے بھائی اور کھرچ کر اتار دے بھائی, رگڑ دے اور کھرچ کر اتار دے, بس کافی ہے بھائی. لیکن آج کل بھائی دھونا پڑے گا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی. یہ قدیم بھائی لوگ قوت والے تھے, غذائیں ٹھیک تھیں, آج کل تو کوئی غذا بھی ٹھیک نہیں ہے سمجھ میں. تو اس وقت منی جیسے موم ہوتا ہے اس طرح گاڑی ہوتی تھی, کپڑے پر لگ جاتی تھی, تو جیسے موم اوپر ہی اوپر ایک چیز کے لگتا ہے اس کو ہٹائیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے, ہٹ جاتا ہے, تو وہ بھی ہٹ جاتی تھی منی بھی. لیکن آج کل تو کھرچنے سے بھی کوئی چیز کھرچی جائے گی بھائی جی, آج کل کیا کھرچیں گے بھائی, اس کو تو اتنی رقیق ہو چکی, اتنی پتلی ہو چکی پانی کی طرح کپڑے پر, اس کا بس نشان ہی ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا بھائی. تو اب رگڑنا کافی نہیں بلکہ اس کو دھونا پڑے گا. وَالنَّجَاسَةُ إِذَا أَصَابَتِ الْمِرْآةَ أَوْ السَّيْفَ اكْتَفَى بِمَسْحِهِمَا, اور نجاست جب پہنچ جائے آئینے کو, مرآت کہتے ہیں آئینے کو, آئینے پر اگر نجاست لگ جائے, اب السیف یا کس پر, تلوار پر, تلوار پر کوئی نجاست لگی یا آئینے پر لگی بھائی, اکتفا بمسحهما, تو ان کے پہنچنے پر اکتفا کرے بھائی, یعنی ان کو پہنچ لے بھائی, نجاست ان کے اندر گھس سکتی ہے اوپر ہی اوپر لگے گی, تو لہذا ان کو پہنچ ڈالے کپڑے سے, نجاست ختم کر دے, بس یہ کیا ہو گئے, پاک ہو گئے. وَإِنْ أَصَابَتِ الْأَرْضَ نَجَاسَةٌ فَجَفَّتْ بِالشَّمْسِ وَذَهَبَ أَثَرُهَا جَازَتِ الصَّلَاةُ عَلَى مَكَانِهَا وَلَا يَجُوزُ التَّيَمُّمُ مِنْهَا. میں نے آپ کو یہ مسئلہ پہلے بھی بتلایا تھا تیمم کے باب میں بھائی, زمین پر اگر نجاست گری اور پھر وہ دھوپ لگنے سے خشک ہو گئے, نجاست کا رنگ بھی وہاں سے ختم ہوا, بدبو وغیرہ بھی ختم ہو گئی, تو بس یہ زمین پاک ہو گئی, اس پر کیا کرنا جائز, نماز پڑھنا جائز, لیکن تیمم کرنا جائز نہیں. تیمم کرنا جائز نہیں. تو کہتے ہیں وہ ان افابت, اگر پہنچے یعنی لگے زمین پر نجاست, نجاست لگے, ف
فجفت بالشمس پس وہ خشک ہو گئی دھوپ سے وذهب اثرها اور اس کا اثر بھائی چلا گیا اثر کوئی نہیں باقی نشان کوئی نہیں باقی بھائی بو وغیرہ کوئی نہیں باقی جازت الصلاۃ علی مکانها تو اس جگہ پر نماز پڑھنا جائز ہے ولا یجوز التیمم منها لیکن اس سے وضو کرنا اور تیمم کرنا جائز نہیں ومن اصابته من النجاسه المغلظه كالدم والبول والغائط والخمر مقدار الدرهم وما دونه جازت الصلاه معه وان زاد لم يجز. یاد رکھیے نجاست دو قسم پر ہے, ایک نجاست مغلظہ ہے اور ایک نجاست مخففہ ہے. ایک کون سی ہے؟ نجاست مغلظہ, اور ایک ہے نجاست مخففہ. نجاست مغلظہ جو سخت نجاست ہے مولانا, جو تھوڑی سی بھی لگی ہو تو اس کا دھونا ضروری ہے مولانا, اس کا حکم سخت ہے مولانا. اور نجاست مخففہ جو ایسی نہیں بھائی, جس میں اتنی سختی نہیں ہے بھائی. تو نجاست مغلظہ کے بارے میں بتلا رہے ہیں بھائی کہ یہ درہم کی مقدار تک معاف ہے, اور اس میں اس کے ساتھ اس حالت میں دھوئے بغیر بھی اگر نماز پڑھ لی تو نماز جائز ہو جائے. نجاست مغلظہ کا کیا حکم بتلایا بھائی؟ کتنی معاف ہے؟ ایک درہم کی مقدار معاف ہے, اس کے ساتھ اگر نماز پڑھ لی تو نماز ہو جائے, لیکن اس سے اگر زیادہ ہو تو معاف نہیں. اب نماز اس کے ساتھ پڑھے گا تو نماز نہیں ہوگی, نماز نہیں ہوگی. تو یہ سخت جو نجاست سخت نجاست ہے اس کا حکم بیان ہو رہا ہے. وہ کون کون سی چیزیں ہیں بھائی؟ کچھ دو تین مثالیں تو چار تو انہوں نے کتاب میں ذکر کر دی. قدمی جیسے کہ خون ہے مولانا, خون لگا ہو درہم کی مقدار بھائی. والبول اور پیشاب ہے بھائی. والغائط اور پخانہ ہے. والخمر اور شراب ہے بھائی. یہ ساری سخت نجاستیں ہیں, یہ درہم کی مقدار یا اس سے کم ہوں تو پھر ان کے ساتھ نماز ہو جائے گی, لیکن اس سے زیادہ ہوں تو پھر نماز جائز نہیں, دونا ضروری. تو کیا کیا ذکر ہوئی مثالیں؟ خون, پیشاب, بہانہ اور شراب. اسی طرح بھائی کچھ اور چیزیں بھی لکھ لو بھائی, میں بتلا دیتا ہوں بھائی. مرغی, بطخ اور مرغابی کی بیٹ, مرغی بطخ اور مرغابی کی بیٹ, جلدی جلدی لکھو گئے. مرغی بطخ اور مرغابی کی بیٹ, منی, گوبر, گوبر لید, گوبر لید, تمام جانوروں کا پخانہ, تمام جانوروں کا پخانہ, گدے اور خچر کا پیشاب, گدے اور خچر کا پیشاب, اور اسی طرح تمام حرام جانوروں کا پیشاب, اور اسی طرح تمام حرام جانوروں کا پیشاب, یہ سب نجاست مغلظہ ہیں, یہ سب نجاست مغلظہ ہیں.
نجاست مخففہ آگے آئے گا بھائی. اس کی مثال انہوں نے کتاب میں ذکر کیے, دیکھیے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ نَجَاسَةٌ مُخَفَّفَةٌ كَبَوْلِ مَا يُوكَلُ لَحْمُهُ. حلال جانوروں کا پیشاب ہے یہ کتاب میں ذکر ہو گیا بھائی. حلال جانوروں کا سمجھ میں آیا, بکری ہے, گائے ہے, بھینس ہے جی وغیرہ, تو حلال جانوروں کا پیشاب, اسی طرح گھوڑے کا پیشاب, اسی طرح گھوڑے کا پیشاب, اور حرام پرندوں کی بیٹ, اور حرام پرندوں کی بیٹ. یہ سب نجاست مخففہ ہیں, یہ سب نجاست مخففہ ہیں. ایک چھوٹی سی بات اور بھی لکھ لو بھائی, مرغی, بطخ اور مرغابی کے سوا, مرغی, بطخ اور مرغابی کے سوا باقی حلال پرندوں کی بیٹ پاک ہے, باقی حلال پرندوں کی بیٹ پاک ہے. مثلا کبوتر, چڑیا, مینا وغیرہ, مثلا کبوتر, چڑیا, مینا وغیرہ. جی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی. نجاست میں نے بتلایا دو قسم پر ہے, ایک نجاست مغلظہ اور ایک نجاست مخففہ. نجاست مغلظہ جو ہے وہ ایک درہم کی مقدار تک معاف ہے اور اس سے زیادہ ہو تو معاف نہیں ہے بھائی, پھر اس میں نماز جائز نہیں. جبکہ اور ہاں پھر بتلایا کچھ چیزیں ذکر کی بھائی, نجاست غلیظہ بھائی کچھ چیزیں ہیں مولانا, وہ میں نے ذکر کر دی. اس کے بعد دوسری قسم نجاست مخففہ ہے, اس میں اتنی سختی نہیں ہے, تو وہ جب تک کپڑے کے جس حصے پر لگی ہے اس کے چوتھے حصے تک نہ پہنچ جائے بھائی, اس وقت تک معاف ہے. اگر چوتھے حصے تک پہنچ گئی تو پھر معاف نہیں بھائی. کیا ضابطہ بتلایا, کپڑے کے جس حصے پر لگے گی اس حصے اس کا کتنا چوتھائی تک نہ پہنچے, چوتھائی تک پہنچ گئی تو معاف نہیں بھائی, چوتھائی سے کم ہو تو وہ معاف ہے چوتھائی. مثلا دیکھو ایک مثال بھائی, آستین پر لگ گئی بھائی کپڑے کی, تو جب تک وہ اتنی زیادہ نہ لگ جائے کہ چوتھائی آستین تک پہنچ جائے, چوتھائی آستین تک پہنچے گی تو پھر معاف نہیں, لیکن چوتھائی سے کم کم ہے تو معاف ہے بھائی. اسی طرح ہر کپڑے کا آپ حساب رکھیں بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ أَصَابَتْهُ مِنَ النَّجَاسَةِ الْمُغَلَّظَةِ, اور وہ شخص جس کو پہنچے نجاست مغلظہ میں سے, یعنی لگے ہو جسے نجاست مغلظہ کا دمی, جیسے کہ خون ہے, وَالْبَوْلِ اور پیشاب ہے, وَالْغَائِثِ اور پخانہ ہے, وَالْخَمْرِ اور شراب ہے, کتنی مقدار نجاست مغلظہ کی لگے, مقدار الدِّرْهَمِ بھائی, درہم کی, ایک درہم کی مقدار. وما دونہ, اور جو اس سے کم ہے, درہم کی مقدار ہو یا درہم سے کم ہو, جازت الصلاۃ معہ, تو اس کے ساتھ نماز جائز ہو جائے گی مولانا. لیکن اسی طرح بغیر دھوئے نماز پڑھتے رہنا یاد رکھنا مکروہ ہے اور برا ہے بھائی, سمجھ میں آیا, مکروہ اور برا ہے.
وہ ان زیادہ اور اگر اس سے بڑھ جائے درہم کی مقدار سے لم یجوز تو پھر اس کے ساتھ نماز جائز نہیں. وہ ان افابت نجاست مخففت اور اگر بھائی کپڑے کو لگے نجاست مخففہ, یہی حکم بدن کا بھی ہے مولانا, کس کا حکم ہے بدن کا بھی بھائی یہی حکم ہے, اور اگر کپڑے کو نجاست مخففہ لگے بھائی کیا ہے وہ کبول ما یوکل لحمہ جیسے پیشاب ان جانوروں کا کہ کھایا جاتا ہے ان کا گوشت بھائی جن جانوروں کا گوشت کھایا جاتا ہے ان کا پیشاب جازت الصلاۃ معه تو اس کے ساتھ نماز پڑھنا جائز ہے ما لم تبلغ ربع الثوب جب تک یہ کتنے کو نہ پہنچ جائے چوتھائی کپڑے کے چوتھائی کو نہ پہنچ جائے, چوتھائی کو پہنچ گیا پھر نہیں جائز بھائی اس سے کم ہونا چاہیے. کم ہونا چاہیے. اچھا بھائی ایک درہم کی مقدار مقدار کتنی ہے؟ تو کچھ اوزان شرعیہ ہیں مولانا, اس سے پہلے میں نے پیمائشیں ذکر کی تھیں بھائی, آج اوزان شرعیہ کچھ ذکر کر دیتا ہوں جن کا ذکر جگہ جگہ آئے گا بھائی تو وہ آپ کو یاد ہونے چاہیے بھائی. اچھا لکھیے مولانا, آٹھ چاول کے دانے برابر ہیں ایک رتی کے, آٹھ چاول کے دانے ہوں مولانا, آٹھ چاول ہوں بھائی تو یہ برابر ہیں کس کے؟ ایک رتی کے برابر بھائی, اور آٹھ رتی ہو آٹھ رتی ہوں تو یہ ایک ماشا ہے, آٹھ رتی ہوں تو یہ ایک ماشا ہے. اور بارہ ماشے ہوں تو یہ ایک تولہ ہے, بارہ ماشے ہوں تو یہ ایک تولہ ہے. کیا بیان ہوا بھائی؟ آٹھ چاول کے دانے ہوں تو یہ برابر ہے ایک رتی, یہ وزن ہے رتی بھائی, اور آٹھ رتیاں ہوں تو یہ کس کے برابر؟ ایک ماشے, اور بارہ ماشے ہوں تو یہ ایک تولے کے برابر ہیں بھائی. تو ایک تولہ کتنے ماشے کا ہوا؟ بارہ ماشے کا. آج کل گرام چلتے ہیں بھائی تو گرام کے اعتبار سے ایک تولہ برابر ہے 11.664 گرام, گیارہ آشاریہ چھ چھ چار گرام. حساب کا ایک قانون بھی آپ کو بتلا دوں مولانا, بڑے لوگوں کو پتا نہیں ہوتا, آشاریہ کے بعد جو ہنسے ہوتے ہیں ان کو الگ الگ پڑھا جاتا ہے, ملا کے نہیں پڑھا جاتا. اس کو اب یوں نہ پڑھنا 11.664, غلط ہے مولانا, سمجھ میں آیا؟ اشاریہ کے بعد ایک ایک حصہ پڑھنا پڑے گا, اور جو ملا کر پڑھتا ہے غلطی کر رہا ہے بھائی, غلطی کر رہا ہے. تو 11.664 گرام یعنی تقریباً پونے ساڑھے گیارہ گرام سے کچھ زائد ہوتا ہے ایک تولہ بھائی, اور 80 تولے ہوں تو یہ ایک سیر بنتا ہے آج کل کا بھائی. 80 تولے برابر ہیں ایک سیر کے, 80 تولے. اور کلو بھائی سیر سے کچھ زیادہ ہوتا ہے, جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ کلو زیادہ ہوتا ہے یا سیر زیادہ ہوتا ہے؟ یاد رکھو کلو سیر سے تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, تو کلو میں تقریباً 86 تولے آتے ہیں. کلو میں تقریباً
تقریباً کہہ رہا ہوں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تقریباً 86 تولے آتے ہیں بھائی، جی آگے لکھیے بھائی، پانچ جو کے دانے ہوں تو یہ ایک خیرات ہوا، پانچ جو کے دانے ہوں تو یہ ایک قیرات ہوا، بیس قیرات برابر ہے بھائی، برابر کا نشان ڈالو بھائی درمیان، نشان جانتے ہو برابر والا بھائی؟ دو خط ایک دوسرے کے اوپر بھائی، اچھا 20 قیرات برابر ہے ایک درہم، ایک دینار بھائی، ایک دینار 20 قیرات برابر ہے ایک دینار، اس کے آگے ایک اور برابر کا نشان ڈالو، برابر ہے ایک مثقال، سا ہے اور قاف دو نقطوں والا ہے بھائی، ایک مثقال لکھ لیا بھائی، اس کے آگے پھر برابر کا نشان ڈالو، برابر ہے 4.5 ماشے، برابر ہے 4.5 ماشے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بی اے پانچ جو کے دانے ہوں تو یہ کتنا وزن بنتا ہے؟ ایک قیرات، اور 20 قیرات ہوں تو یہ کتنا ہوا؟ ایک دینار، اور اسی کو مثقال بھی کہتے ہیں، اور ماشوں کے اعتبار سے یہ کتنا ہوا؟ ہاں تو 20 قیرات، ایک دینار، ایک مثقال، 4.5 ماشے، یہ ایک ہی وزن ہے سارے بھائی، برابر ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو معلوم ہو گیا بھائی، دینار اور درہم کے بارے میں آپ پڑھتے رہتے ہیں کتابوں میں، دینار کتنے ماشے کا ہوتا ہے؟ قیرات میں ہو تو کتنا ہوتا ہے؟ 20، اور اگر ماشوں میں کوئی پوچھے 4.5 ماشے، اور مثقال بھی دینار ہی جتنا وزن ہے، یعنی 4.5 ماشے کا، ایک چیز ہے دونوں، اچھا آگے الگ بھائی، 14 قیرات برابر ہے ایک درہم کے، درہم چھوٹا ہوتا ہے بھائی دینار سے بھائی، سمجھ میں آیا؟ 14 قیرات ہوں تو یہ کتنا ہوا؟ برابر ہے ایک درہم کے، اور یہ برابر ہے 3 ماشے، 3 ماشے، ایک رتی اور خمس رتی، ایک رت، 3 ماشے، ایک رتی اور خمس رتی، خمس خا میم سین، خمسہ سے ہے بھائی پانچواں حصہ، خمس خمس رتی، تو دیکھو بھائی دینار میں کتنے قیرات تھے؟ 20، اور درہم میں کتنے ہیں؟ 14، معلوم ہو یہ اس سے کم ہے، اور دینار میں کتنے ماشے تھے؟ 4.5 ماشے، لیکن اس میں کتنے ہیں؟ 3 ماشے، ایک رتلی اور کیا مانا، 3 ماشے ہیں، ایک رتی ہے بھائی، ماشے میں کتنی رتیاں تھیں؟ 8، کتنی تھی؟ تو 3 ماشے، اس کے ساتھ ایک رتی ہو اور پھر خم سے رتی، رتی کا 5واں حصہ، یہ ایک درہم ہے بھائی، یہ ایک درہم ہے، تو یوں سمجھو تقریباً 3 ماشے اور سوا رتی، لگ بھگ سوا رتی، تقریباً سوا رتی ہو جائے تو یہ ایک درہم ہے بھائی، اچھا اور آج کل ہے بھائی سیر اور کلو، تو یاد رکھو ایک سیر میں تقریباً 228 دینار ہوتے ہیں، ایک کلو میں، سیر نہیں بھائی کلو لکھو، ایک کلو میں تقریباً
228 دینار بنتے ہیں بھائی، 228 دینار بھائی، اور درہم کے اعتبار سے تقریباً 326 درہم بنتے ہیں کلو میں بھائی، تقریباً 326۔ اسی طرح ایک اور وزن آئے گا کہیں بھائی، اگر ہو جائے ذکر، اوقیہ بھائی، اوقیہ، الف واو، الف واو قاف دو نقطوں والا، یا اور گولتا، یا اور گولتا، اور یا پر شد بھی ڈالیں والا نا، اوقیہ، لکھ لیا بھائی؟ یہ برابر ہے 10.5 تولے کے، یہ برابر ہے 10.5 تولے کے، اور یہ برابر ہے 40 درہم کے بھائی، 40 درہم کے۔ لکھ لیے اوزان بھائی؟ اچھا، تو یہ اوزان ہیں، یہ آپ کو یاد ہونے چاہیے، آسان ہے ہمارا نا، ایک دفعہ یاد کر لیں پھر جہاں آیا کریں ان کو دہرا لیا کریں تو یہ بڑے پختہ ہو جائیں گے بھائی۔ 8 چاول کے دانے ہو تو ایک رتی، 8 رتیاں ہو تو ایک ماشا، 12 ماشے ہو تو ایک تولہ، اور 80 تولے ہو تو ایک سیر، اور گرام کے اعتبار سے تولہ کتنے کے برابر؟ 11.64 گرام بھائی۔ اور دینار بھائی، اچھا 5 جو کے دانے کتنے کے برابر؟ 1 قیراط کے برابر۔ اور دینار کا وزن کوئی اب آپ سے پوچھے کتنے قیراط کے، آپ کیا کہیں گے؟ وہ کہتا ہے نہیں ماشوں میں بتلاؤ، آپ کیا کہیں گے؟ اچھا، دینار کے برابر وزن کا ایک اور نام بھی ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ مثقال۔ اچھا، درہم جو ہے وہ کتنے قیراط کا ہے؟ 14 قیراط کا، اور ماشوں کے اعتبار سے رتی اور ان سے رتی بھائی، اور اوقیہ کتنے کو کہتے ہیں بھائی؟ 10.5 تولے، اور یہ کتنا بنتا ہے؟ 40 درہم کے برابر وزن بنتا ہے۔ اب عبارت میں آیا تھا کہ بھائی نجاست مغلظہ کتنی معاف ہے، کیا ذکر ہوا تھا؟ 1 درہم کی مقدار، اور 1 درہم کتنے معاشے کا ہے؟ ہاں، لیکن یہ چھوٹا عام درہم ہے، یہ نہیں مراد یہاں پر، یاد رکھنا بھائی، یہاں بڑا درہم مراد ہے، اور وہ یہ دینار کے برابر ہوتا تھا۔ کس کے برابر ہوتا تھا؟ دینار کے برابر، یعنی کتنا وزن ہوا معاشوں میں؟ 4.5 ماشے، شاباش، بس یہ یاد رکھنا بھائی، درہم سے کیا مراد ہے؟ بڑا درہم جو 4.5 ماشے کا ہے، جو ایک مثقال ہے مولانا، ایک مثقال۔ اب بھائی یہ جو بڑا درہم ہے، اس کا وزن مراد ہے یا اس کا پھیلاؤ مراد ہے؟ تو یاد رکھو، اگر وہ جو نجاست مغلظہ ہے وہ پتلی بہنے والی چیز ہے بھائی، پتلی بہنے والی چیز ہے، مثلا پیشاب بھائی، تو اب اس کے اندر اس کی چوڑائی مراد ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ چوڑائی بھائی، چوڑائی مراد ہے یہاں، تو اب وزن نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وزن ختم ہو، خشک ہو جائے گا، تو وہ چوڑائی مراد ہے بھائی، چوڑائی اس کی، اور 1 درہم کی مقدار معاف ہے بھائی۔ وہ کتنا ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں بھائی، یہ ہتھیلی بھائی اس طرح سیدھی پھیلاؤ بھائی، سیدھا بھائی، سخت کرو ہاتھ کو، بالکل ہتھیلی سخت ہو جائے بھائی۔ اب دیکھو بھائی، اس ہتھیلی کا تھوڑا سا حصہ بیچ میں گہرا ہے، گول سا بھائی، دیکھ رہے ہو بھائی؟ یہ حصہ مولانا، یہ 1 درہم کی مقدار ہے،
چوڑائی وغیرہ، اتنی نجاست مغلظہ ہو کہ اس ہتھیلی کی گہری جگہ کے برابر ہو جائے، یہ تقریباً کتنا بنتا ہے بھائی؟ وہ آپ نے دیکھے آج کل تو روپیہ سکہ بڑا چھوٹا سا ہے، ذرا پہلے کے سکے کیا تھے؟ بڑے تھے روپے والے، تو اس کے لگ بھگ بن جاتا ہے بھائی، اس کے برابر یا اس سے تھوڑا سا زائد بن جائے گا، بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اتنی اس روپے سے تھوڑا سا زائد ہوگا بھائی، اتنی مقدار میں اگر وہ پھیلا ہے، اتنے کپڑے پہ صرف لگا ہے، تو اس کے اندر نماز جائز۔ تو یہ کون سی نجاست مغلظہ ہے؟ جو پتلی ہے اور بہنے والی ہے، تو اگر کپڑے پر لگے تو بھی اتنی مقدار معاف بھائی، ایک درہم کے برابر چوڑائی میں، یہ ہتھیلی کی گہری جگہ کے برابر چوڑائی میں، اور بدن پر لگ جائے تو بھی اتنی معاف ہے بھائی، سمجھ میں؟ لیکن میں نے بتایا اسی طرح نماز پڑھتے رہنا مکروہ ہے اور برا ہے بھائی، دھو لینا چاہیے، ہاں مجبوری ہو تو پھر معاف پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر وہ نجاست مغلظہ گاڑی ہے تو پھر وزن مراد ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ وزن، اور وہ کتنا ہے؟ 4.5 ماشے، کتنا وزن ہے؟ کیونکہ بڑا درہم ہے مولانا ایک مثقال والا، تو وہ کتنا ہوتا ہے؟ 4.5 ماشے تک معاف ہے بھائی۔ تو لہذا اگر مرغی کی بیٹ وغیرہ لگ جائے تو کتنی معاف ہے؟ 4.5 ماشے تک، اس سے بڑھ جائے تو معاف نہیں۔ یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا ہاں بھائی بتاؤ، اب آپ بھائی درہم کی مقدار کتنی اس ہاتھ میں دکھاؤ مجھے، بتلاؤ بھائی، ہاں کتنا بنے گا نشان بتاؤ، ہاں لگاؤ پینسل سے نشان، ہاں شاباش بھائی، سمجھ میں آیا؟ ہاں بھائی آپ بتاؤ بھائی، دیکھو بھائی، ہاں بتاؤ بھائی، صحیح طرح پورا نشان لگاؤ بھائی ہاتھ پر، دکھاؤ، ہاں بھائی یہ تو بلکہ یہ آپ نے بہت چھوٹا بنا، تھوڑا سا زیادہ، ہاں آپ دکھاؤ بھائی، ہاں یہ بھی کم لگایا آپ نے بھائی، ادھر دیکھو، ادھر دیکھو، یہ ہتھیلی دبی ہوئی نہیں ہے بیچ میں، یہ ساری جگہ بھائی، یہ جو دبی ہوئی اندر کی ہتھیلی کو پھیلا دو سختی کے ساتھ، یہ بیچ میں کچھ حصہ دبا ہوا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ لاؤ قلم دو بھائی، میں آپ کو دکھاؤں بھائی، یہ دیکھو بھائی، یہ بن جائے گا، دیکھ رہے ہو بھائی، یہ بڑا یہ جگہ ساری بن گئی، تو اتنی مقدار کیا ہے؟ معاف ہے، نظر آیا بھائی؟ جی تو یہ دیکھو وہ روپے سے زیادہ جگہ بن گئی بھائی، کچھ روپے، تو لہذا بھائی درہم کے اندر بھائی اب جگہ کو دیکھیں گے یا اس کے وزن کو دیکھیں گے؟ جی اگر پتلی اور بہنے والی چیز ہے تو پھیلاؤ کو دیکھیں گے، اور اگر وزن والی ہے تو اس کے وزن کو دیکھیں گے بھائی، وتطہیر النجاسۃ التی یجب غسلھا علی وجہین، اور نجاست کا پاک کرنا یعنی اس کو دور کرنا، التی وہ نجاست، التی یجب غسلھا جس کا دھونا واجب ہے، وہ نجاست جس کا دھونا واجب ہے اس کو پاک کرنے کے، علی وجہین کتنے طریقے پر ہے؟ دو طرح پر ہے بھائی، دو طرح پر، دو طریقے ہیں اس کے بھائی، دو طریقے کیا؟ کہتے ہیں فما کان لہ عین مرئیہ، وہ نجاست جس کا کوئی عین یعنی ذات ہے مرئیہ دکھائی دینے والی، وہ نجاست جو جس کیا ہے جس کی ذات ہے دکھائی دینے والی، مثلا بیٹ وغیرہ میں نے بتا دیا بھائی، فطہارتھا تو اس کی طہارت کیا ہے؟ زوال عینھا کہ اس کی عین اس کی ذات کو زائل کر دے، اس کی ذات کو دور کر دے بھائی، کپڑے پر مرغی کی بیٹ لگ گئی بھائی، اب اس کی پاکی کا کیا طریقہ ہے؟ کب کپڑا پاک ہوگا؟ کہ جب اس کی ذات کو یعنی اس بیٹ کو یہاں سے زائل کر دے، کیا کر دے؟ زائل کر دے،
یعنی دھوئے اس کو یہاں تک کہ بیٹ یہاں سے ختم ہو جائے بھائی ختم ہو جائے. فطہارتہا زوال عینہا, تو اس کی طہارت کیا ہے؟ اس کی عین کو زائل کر دینا. الا ان یبقا من اثرہا ما یشق ازالتہا. ہاں کہتے ہیں بھائی آپ نے کوئی چیز ایسی نجاست لگی کپڑے پر اور آپ نے اس کو دھویا جس سے وہ نجاست چلی گئی, کپڑے سے اتر گئی, آپ اترنے کے بعد اگر اس کا کوئی نشان رہ جاتا ہے یا اس کی کچھ بو باقی رہ جاتی ہے بھائی کہ جس کا دور کرنا مشقت دیتا ہے, آسانی سے دور نہیں ہو سکتی, تو اس کوئی حرج نہیں پھر بھائی, اثر باقی بھی رہے تو کچھ ہوتا کچھ نہیں ہوگا. سمجھ میں آیا؟ آپ نے اچھی طرح پانی سے دھو لیا, وہ نجاست تو چلی گئی لیکن پھر بھی خوب دھونے کے باوجود اس نجاست کا کچھ نشان باقی ہے یا اس کی کچھ بو باقی ہے. کہتے ہیں کوئی حرج نہیں بھائی, کپڑا پاک ہو گیا. کپڑا کیا ہوا؟ پاک ہو گیا. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا صابون سے دھونا ضروری نہیں, اس کو صابون سے دھونا ضروری نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں بھائی وتطہیر النجاست التی یجب غسلها علی وجہین, اور پاک کرنا اس نجاست کو جس کا دھونا واجب ہے, علی وجہین دو وجہ پر ہے, دو طریقوں پر ہے. فما کان له عین مرئیت, پس وہ نجاست جس کی ذات ہے دکھائی دینے والی, یعنی دکھائی دینے والا جسم ہے. فطہارتہا زوال عینہا, تو اس کی طہارت جو ہے اس کی عین کو زائل کر دینا, اس کی ذات کو دور کر دینا ہٹا دینا. الا ان یبقا من اثرہا, مگر یہ کہ باقی رہتا ہے اس کے اثر میں سے, اس کے نشان وغیرہ یا بو میں سے, ما وہ مقدار وہ چیز, یشق ازالتہا کے مشقت دیتی ہے اس کا دور کرنا. اس کو دور کریں گے تو آسانی سے دور نہیں, داغ رہ گیا وہ داغ صاف ہی نہیں ہو رہا, ہم کیا کریں بھائی, مشقت طلب ہے, اب مشقت طلب ہے تو اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا. وما لیس له عین مرئیۃ, اور وہ طہارت بھائی جس کی کوئی دکھائی دے, وہ نجاست بھائی وہ نجاست کے جس کی کوئی دکھائی دینے والی ذات نہیں ہے. فطہارتہا, تو اس کی طہارت یہ ہے کہ ایاں غسیلا, کے دھونے والا دھوئے کپڑے کو, حتی یغلب علی ظن الغاسل, یہاں تک کہ غالب ہو جائے دھونے والے کا گمان, انہ قد طہرا, کہ کپڑا کیا ہو چکا پاک بھائی. جس کا کوئی ظاہری جسم نہیں ہے, والا نا مثلا کپڑے کو پیشاب لگ گیا بھائی, سمجھ میں آیا, پیشاب لگ گیا, آپ اس کو کیسے پاک کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی اس کا طریقہ یہ ہے, کپڑے کو اچھی طرح دھو لو یہاں تک کہ دھونے والے کو غالب گمان کیا ہو جائے کہ کپڑا پاک ہو گیا ہے, نجاست دھل گئی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جس نجاست کا جسم ہے اس نجاست کو دھوئے یہاں تک کہ وہ نجاست چلی جائے, اور اگر پھر اس کا کوئی داغ وغیرہ باقی رہتا ہے جو آسانی سے اترتا نہیں ہے تو پھر اس سے کوئی حرج نہیں. لیکن وہ نجاست جس کا کوئی جسم نہیں ہے ظاہر, جیسے پیشاب وغیرہ, تو اس کے اندر کیا کیا جائے گا, اس کو دھوئے خوب اچھی طرح یہاں تک کہ غالب گمان کیا ہو جائے, آپ کا دل کیا کہنے لگے کہ یہ جب کپڑا پاک ہو گیا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ والاستنجاء سنة يجزئ فيه الحجر والمدر وما قام مقامهما, اور استنجاء جو ہے وہ سنت ہے, استنجا کرنا بھائی یہ سنت ہے بھائی. یجزئ فیہ الحجر والمدر, کافی ہے اس کے اندر پتھر بھی, والمدر اور مٹی کا ڈھیلا بھی بھائی, پتھر کے بھی کافی ہے اس کے ذریعے بھی استنجا ٹھیک ہے اور مٹی کے ڈھیلے کے ذریعے بھی استنجا ٹھیک ہے. وما قام مقامہما, اور وہ چیز جو ان کے قائم مقام ہو, جو کیا ہو ان کے قائم مقام ہو,
سمجھ میں آیا بھائی؟ مثلا لکڑی ہے یا کوئی کپڑا ہے وغیرہ، ان کی زیب استنجا کر لے گا بھائی تو ہو گیا بھائی. یمسحہ بھائی، پہنچے گا بھائی ان کے ذریعے اس مقام کو پہنچے، حتی ینقیہ، یہاں تک کہ کیا کر دے اسے صاف کر دے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مخرج کو اچھی طرح کیا کر دے؟ صاف کر دے. نقی ینقی کا معنی صاف کرنا. یمسحہ، اس مقام کو پہنچے گا، حتی ینقیہ بھائی، استنجا کرنے والا اس مقام کو پہنچے یہاں تک کہ اسے صاف کر دے. وليس فيه عدد مسنون، اور اس کے اندر کوئی عدد مسنون نہیں ہے بھائی، کوئی عدد مسنون نہیں ہے کہ ایک پتھر سے کرنا ہے یا دو سے یا تین سے، کوئی عدد مسنون نہیں بھائی. اصل مقصود کیا ہے؟ پاکی مقصود ہے، پاکی حاصل ہونی چاہیے جی. وغسله بالماء افضل، اور پانی کے ساتھ ہونا افضل ہے، پانی کے ساتھ استنجا کرنا افضل ہے، بلکہ کہتے ہیں بھائی اس زمانے کے اندر سنت ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ پانی کے ساتھ استنجا کرے. وَإِن تَجَاوَزَتِ النَّجَاسَةُ مَخْرَجَهَا لَمْ يَجُزْ فِيهِ إِلَّا الْمَاءُ وَالْمَائِعُ، بھائی نجاست اگر اپنے مخرج سے تجاوز کر جائے بھائی، سمجھ میں آیا؟ نجاست کیا ہوئی بھائی؟ اپنے مخرج سے تجاوز کر گئے، ارد گرد کھال پر لگ گئے، تو لم یجوز فیہ، اس کے اندر جائز نہیں ہے. الا الماء، مگر پانی، اول ماء اور کوئی بہنے والی چیز بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ تو مٹی کے ساتھ، مٹی کے ڈھیلے اور پتھر کے ساتھ تب استنجا ہے جبکہ نجاست اپنی جگہ سے ادھر ادھر پھیلی نہ ہو، اور اگر ادھر ادھر پھیل جائے تو پھر ان کے ساتھ استنجا کافی نہیں، بلکہ کیا کرنا پڑے گا؟ پانی سے کرنا پڑے گا بھائی. ولا یستنجی بعزمی ولا روسی ولا بطعام ولا بیمینی، کہتے ہیں استنجا نہ کرے بعزمی، کس کے ساتھ؟ ہڈی کے ساتھ استنجا نہیں کرنا چاہیے بھائی. ولا روسین، اور گوبر لید، روس گوبر اور لید کو کہتے ہیں، ان کے ساتھ بھی نہیں کرنا چاہیے بھائی استنجا. سنے حدیث میں آتا ہے بھائی، حدیث میں آتا ہے کہ یہ ہڈی اور جو گوبر ہے یہ جنات کی غذا ہے بھائی. جنات کی کیا ہے؟ غذا بھائی، غذا ہے. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ہڈی جنات کی غذا ہے اور گوبر ان جنات کے جانوروں کی غذا ہے بھائی، تو ان سے استنجا نہیں کرنا چاہیے. ولا بطعامین، اور کسی کھانے والی چیز سے بھی استنجا نہیں کرنا چاہیے بھائی. ولا بیمینی ہی، اور اپنے دائیں ہاتھ سے بھی استنجا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ کس سے کرے؟ بائیں ہاتھ سے بھائی. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.